تاجدار امام وصی نبی علی ہے علی بعد ختم رسول لائق سروری علی ہے علی علی ہے علی علی ہے علی بات یہ تو بہت ہی ہے آسان سی کیا کرے مصطفیٰ گر نہ سمجھے کوئی صاف الفاظ میں کہہ رہے ہیں نبی میں ہوں جس کا میرے بعد اس کا ولی علی ہے علی تھی صدا رنگ میں جب عمر کی گونجتی تھی صدا رنگ میں جب عمر کی آئے مد مقابل میرے ہے کوئی آئے مد مقابل میرے ہے کوئی دیکھ کر سورماؤں کا چہرہ نبی سوچ میں تھے کہ حیدر نے آواز دی علی ہے علی لے کر گئے رن کو لشکر سبھی جنگ خیبر مگر فتح ہو نہ سکی اب چلا ہے علم لے کے ایسا جری خاک ہو جائے گی مرحبی انتری بستر مصطفیٰ پر دل مصطفیٰ رات بھر چین کی نیند سوتا رہا ٹولہ اہل شر خوف سے چیخ اٹھا صبح اٹھ کر جو حیدر نے انگڑائی لی معبود سے توڑنے بت کا دا جب چلے سوئے کعبہ حبیب خدا آگے پیچھے سبھی تھے مگر یہ بتا دوش احمد پہ معراج کس کو ملی علی ہے علی جہاں میں نہیں کوئی ایسا جری موت نے جس کے آگے سپر ڈال دی تھے جواں دیکھنے کے لیے تو سبھی لاپتہ کی سند جس کو حق سے ملی علی ہے علی دشت غربت میں جس وقت حق کا ولی منہ پہ ڈالے نقاب آیا زینب بڑی بڑھ کے جس دم لجا میں فرس تھام لی ڈال کر باہے گردن میں بولا جری علی ہے علی
کر لی ہے شبیر نے کربلا، فتح کر لی ہے شبیر نے کربلا، کل سے ہوگا شروع ایک نیا مارکا، کل سے ہوگا شروع ایک نیا مارکا، کر کے دربار میں خطبہ حق ادا، شام والوں کو بتلا دے زندہ والی جگر مرحبا مرحبا، جگر مرحبا مرحبا، شیر مادر کا تو نے بھرم رکھ لیا، شیر مادر کا تو نے بھرم رکھ لیا، ناز فرما رہے ہیں حبیب